عطا ہو حضرت اختر کو صحت یا رسول اللہ، عطا ہو حضرت اختر کو صحت یا رسول اللہ، عطا ہو حضرت اختر یا رسول اللہ، دعائیں کرتے ہیں ہم اہل سنت یا رسول اللہ، دعائیں کرتے ہیں ہم اہل سنت یا رسول اللہ، جناب غوث کا صدقہ، نوازوں کا تصدق اور جناب غوث کا صدقہ، نوازوں کا تصدق اور جناب غوث کا صدقہ، نظر عنایت یا